ظلم جبر یہ ہمیش مخالفت کڑے دے د ظلم جبر یہ ہمیش مخالفت کڑے دے فضل الرحمان پہر میدان کی شجاعت کڑے دے پتہ ہے کہ اخلاق کسے کہا جاتا ہے ایسے لوگ پاکستان پر مسلط رہے ہیں ننگ ہیں آپ کا اور ہمارے لیے اس قسم کے لوگ پاکستان پر اوپر آؤں اور ہم ان کے مخالفت کڑے دے فضل الرحمان پہر میدان کی شجاعت کڑے دے فضل الرحمان پہر میدان کی شجاعت کڑے دے تعصب پلا رہا ڈو چرتا تلے نہ دے تعصب پلا رہا ڈو چرتا تلے نہ دے دمشر کشر دمشر کشر او ہم زولو ہم نے پوری دنیا کو اس لیے ناراض کیا ہم نے مغرب کو ناراض کیا ہم نے امریکہ کو ناراض کیا ہم نے اس ملک کے سسٹم کو ناراض کیا لوگ کہتے ہیں آپ نے ساری دنیا سے جنگ چھیڑ دی ہے میں کہتا ہوں مجھے اس دن کا انتظار ہے جب کہا جائے گا کہ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے دے یہ پل مقصد گن لے دہر غریبوں دہر غریب دا پارے ہر وقت وکالت کڑے دے ڈاکٹر امجد پہر میدان کی شجاعت کڑے دے ڈاکٹر امجد پہر میدان کی شجاعت کڑے دے دہر بے وسا پبدن کیچی وینا گرزی دہر بے وسا پبدن کیچی وینا گرزی دا حق پلار دا حق پلار کی حرزے سخاوت کڑے دے ڈاکٹر امجد پہر میدان کی شجاعت کڑے دے ڈاکٹر امجد پہر میدان کی